अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत अहम सवाल जो मुझसे पूछ रहे थे, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स थे जिन्होंने मुझसे पूछा है कि आप उस्तादा जी के अकीदे के ऊपर एक वीडियो बनाए और उसमें बताए कि वो किस मसलक को फॉलो करती है, उनका एक्चुअल जो अकीदा है वो क्या है। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट सवाल है और ये इसका जवाब जो है वो भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम में से अक्सर ऐसे बच्चे होते हैं जो मतलब नॉर्मली हम अपने माँ बाप के अकीदे के ऊपर चल रहे होते हैं। जिस मसलक को हमारे वालिदैन ने फॉलो किया होता है, हम ऑटोमेटिकली उसी पर चल रहे होते हैं और वही हमें लगता है कि सबसे ज़्यादा जो है बेहतर है, क्योंकि हमारे वालिदैन भी उसी अकीदे को फॉलो करते हैं, तो इस वजह से हम भी उसी अकीदे पर चल रहे होते हैं। लेकिन उसमें कुछ इस तरह बात भी आ सकती है कि कभी कभी वालिदैन को भी नहीं पता होता, या बेचारे ऐसे लोगों से पड़े होते हैं जिनका अकीदा ठीक नहीं होता, मैं माजरत के साथ कहूँगी। तो उसमें भी कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अपने अकीदे को तो चेंज कर लेते हैं, लेकिन कुछ बच्चों के लिए ये डिसीजन लेना बहुत मुश्किल होता है। तो आइए आज की इस वीडियो में हम ये जानते हैं कि क्या आप उस्तादा का, जो हमारी उस्तादा है, उनका अकीदा जो है वो दुरुस्त है या फिर गलत है। और ये बहुत इम्पॉर्टेंट वीडियो है, इसको आखिर तक देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं एक ऐसी हकीकत पर बात कर रही हूँ जो शायद बहुत से लोगों को हिला कर रख देगा। हम में से हर कोई किसी न किसी उस्ताद या उस्तादा से सीखता है, उनके अल्फाज को हक समझता है, उनके रहनुमाई को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाता है। लेकिन अगर यही उस्ताद, यही रहनुमा किसी ऐसे रास्ते पर चले जो ईमान से दूर करता हो, जो दीन इस्लाम की हकीकी तालीमात के ख़िलाफ़ हो, तो सोचो हमारा क्या अंजाम होगा। अब ख़तरा कहाँ पर है? देखो, आज के दौर में हर कोई ख़ुद को आलिम, मुफ्ती, उस्ताद या रहबर तो कहता है, मगर क्या वाकई हर कोई हक पर है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपनी मीठी बातों से, अक्ली दलाइल और फ़लसफ़ियाना जुमलों के ज़रिए हमें ईमान के असल रूह से हटा रहे हैं और हमें पता भी नहीं चलता। तो इसलिए आज के इस वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें और इसको देखें और फिर जो है फ़ैसला आप करें कि क्या हमने कभी तहकीक की है कि जिस उस्तादा से हम बातें सीख रहे हैं, जिसकी बातें हम सुनते हैं, उनका अकीदा दुरुस्त भी है या नहीं। इसमें कुछ ऐसे अकायद है कि आप यकीन करें, ऐसे अकायद है जो तबाही का सबब है। कुछ लोग ऐसे हैं जो सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की गुस्ताही करते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आम इंसानों जैसा कहते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो औलिया की मोहब्बत में शिर्क करते हैं, और कुछ सिर्फ ज़ाहिरी दीन को सब कुछ समझते हैं मगर रूहानी पहलू को जुटलाते हैं। और कुछ कहते हैं कि कुरान बस अक्ल से समझो, हदीस की कोई हैसियत नहीं, नाऊज़ु बिल्लाह। और कुछ लोग ऐसे हैं जो बुजुर्गानी दीन की तालीमात को रद्द करते हैं। ये सब वो नज़रियात है जो ईमान को खोखला कर देते हैं, जो उम्मती मुस्लिमा को तकसीम करते हैं, जो लोगों को गुमराही के अंधेरों में ले जाते हैं। तो फिर कौन सा अकीदा जो है वो हक पर है और कौन ठीक है? देखिए, हक वही है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा किराम लेकर आए थे, जिसे बुजुर्गान दीन ने सच माना, जिसे औलिया अल्लाह ने सीनों में बसाया। क्या आपने अपने उस्ताद या उस्तादा के अकीदे के बारे में कभी तहकीक की? कहीं आप किसी ऐसी शख्स को फॉलो तो नहीं कर रहे ना, जो आपको दीन के असल रास्ते से हटा रही हो, अपनी मीठी मीठी बातों से, अपनी अक्ली दलाइल से। कहीं ऐसा तो नहीं है कि दुनियावी इल्म हासिल करते करते हम अपनी आखिरत को बर्बाद कर बैठे। अल्लाह हमें सच्चे अकीदे पर कायम रखे।
اور ہر فتنے سے بچائے۔ تو چلے آج کی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں، اور اس ویڈیو کو آپ نے بہت غور سے سننا ہے، پھر فیصلہ جو ہے وہ آپ نے کرنا ہے۔ دیکھیے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کی جو تعلیمات ہے وہ سب سے حقیقی روشنی کا راستہ ہے۔ کیا ہم نے کبھی سوچا ہے کہ ہمارا دین اسلام جو ہے وہ ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ کیا ہم نے کبھی غور کیا ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں زندگی گزارنے کا کون سا طریقہ بتایا ہے؟ ہم میں سے ہر ایک یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن کیا ہماری زندگیوں میں واقعی سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی ہے؟ آج ہم جس معاشرے میں رہ رہے ہیں وہاں اسلام کا نام لینے والے تو بہت ہیں، مگر اسلام پر چلنے والے کم ہیں۔ ہم اپنی مرضی کے مطابق دین کو چنتے ہیں، جو چیز ہمارے فائدے کی ہو اسے اپناتے ہیں، اور جو ہمارے نفس کے خلاف ہو اسے نظر انداز کرتے ہیں۔ کیا یہی وہ دین ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا تھا؟ کیا یہی وہ دین ہے جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جانیں دے کر محفوظ رکھا تھا؟ دنیا کی حقیقت اور ہماری غفلت جو ہے اس کو آپ سمجھو۔ آج ہم دنیا کے پیچھے ایسے بھاگ رہے ہیں جیسے یہی سب کچھ ہے۔ ہم مال، عزت، شہرت اور لوگوں کے واہ واہ کے پیچھے اپنی آخرت کو داؤ پر لگا رہے ہیں۔ ہم نے اپنے گھروں میں، اپنی سوسائٹیز میں، اپنی سوشل میڈیا پر، اپنی باتوں میں، اپنے کاموں میں دین کو ایک سائٹ پر رکھ دیا ہے۔ لیکن کیا ہم نے کبھی سوچا کہ جب آنکھیں بند ہوں گے، جب مٹی کے چادر اڑنی پڑے گی، جب قبر میں فرشتے سوال کریں گے تو ہم کیا جواب دیں گے؟ ہمارے معاشرے میں نا، ہم اگر دیکھیں تو بہت زیادہ لوگ جو ہے وہ سنت کو چھوڑتے ہیں۔ سنت کو چھوڑنے کا جو نقصان ہے نا، جب سے ہم نے سنت کو چھوڑا تو آپ سمجھو کہ برکتیں اسی دن سے ختم ہو گئی۔ جب سے ہم نے صحابہ کرام کے طریقوں کو پس پش ڈالا، ہمارے گھروں میں سکون ختم ہو گیا۔ جب سے ہم نے قرآن کو محض زبانی الفاظ بنا دیا، ہمارے دلوں سے خوف خدا نکل گیا۔ آج ہمارے گھروں میں بے برکتی کیوں ہے؟ ہمارے دلوں میں سکون کیوں نہیں ہے؟ آج ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی؟ آج امتی مسلمہ زوال کا شکار کیوں ہے؟ کیونکہ ہم نے وہ تعلیمات چھوڑ دی ہے جن پر چل کر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کے امام بنے تھے۔ اب ہمیں صحابہ کرام کے زندگی سے ہم کس طرح سے سبق لے سکتے ہیں، اور ان کی زندگیوں سے کیسے سبق لیں گے؟ جب ہم تاریخ کی کتابوں میں دیکھتے ہیں نا، تو ہم یہ پاتے ہیں کہ وہی صحابہ کرام جو کسی وقت معمولی حیثیت رکھتے تھے، جب انہوں نے سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنایا تو وہی لوگ پوری دنیا کے حکمران بن گئے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے اپنا سب کچھ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے قربان کر دیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا نام سنتے ہی دشمن کے دل کام جاتے تھے، لیکن جب انصاف کی بات آتی تو خود کو بھی قانون کے کٹہرے میں کھڑا کر لیتے تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے اپنا مال اللہ کی راہ میں اس طرح لٹایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دے دی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو بہادری، علم اور تقویٰ میں سب سے آگے تھے۔ یہ تھے وہ لوگ جنہوں نے سنت کو اپنایا، قرآن کو اپنا راستہ بنایا، اور دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کی۔ آج ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں سنت رسول کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہوگا۔ ہمیں صحابہ کرام کی تعلیمات سے روشنی لینا ہوگی۔ ہمیں اپنے اعمال پر غور کرنا ہوگا کہ کیا واقعی ہم مسلمان کہلانے کے لائق ہیں۔ ہمیں اپنی سوشل میڈیا،
اپنے گھر و اپنے کاروبار ہر جگہ اسلام کی حقیقی روح کو نافذ کرنا ہوگا۔ ہمیں اللہ کی رضا کے لیے جینا اور اسی کے لیے مرنا سیکھنا ہوگا۔ ہم دنیا میں چند دن کے مہمان ہیں۔ اگر ہم نے اپنی زندگی کو دین اسلام کے مطابق نہیں نہ گزارا، اگر ہم نے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا نا، اگر ہم نے صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے سے انکار کر دیا نا، تو یاد رکھیں دنیا کی محبت ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑے گی۔ جو لوگ آج دین کو اپنے نفس کے مطابق ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ یاد رکھیں دین اسلام اللہ کی وحی ہے، یہ ہماری مرضی سے نہیں چلے گا۔ ہمیں دین کے مطابق اپنے آپ کو ڈالنا ہوگا، ورنہ دنیا میں بھی برباد اور آخرت بھی برباد۔ تو آخر میں آپ سب کو یہی کہوں گی کہ دیکھیں اہل سنت والجماعت کا عقیدہ وہی عقیدہ ہے جو عین قرآن و سنت کے مطابق ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کا تھا۔ اگر کوئی اس عقیدے سے ہٹ کر چلتا ہے تو وہ راہ ہدایت سے ہٹ چکا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق دے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی زندگی کا حصہ بنائے۔